میرا سنی بھائی جو مجلس شبیر میں آتا ہے وہ ہمارا مہمان نہیں ہوتا, وہ حسین ابن علی کا مہمان. حسین کے مہمان کا دل دکھانا ہمارا شیوا ہے ہی نہیں. آپ مجلسوں میں ہماری وجہ سے نہیں آئے, آپ حسین ابن علی کی وجہ سے. ہم کبھی بھی اپنے مجلس کے اشتہار میں نہیں لکھتے کہ صرف شیعہ آئے. مسجدوں کے دروازے پہ لکھا ہوتا ہے فلاں فرقے کی مسجد, حسین کی کسی مجلس میں نہیں لکھا جاتا. یہاں ہندو آئے, یہاں سکھ آئے, یہاں عیسائی آئے, حسین کا دربار سب کے لیے. حسین ہر کسی کا محسن ہے. دروازے پہ حالات کی وجہ سے ہمارے نوجوان کھڑے ہو جاتے ہیں, وہ بھی جسموں کی تلاشیاں لیتے ہیں, عقیدوں کی نہیں لیتے ہیں.